بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. انڈرسٹینڈ قرآن اکیڈمی حیدرآباد کی جانب سے میں آپ کو 19ویں سبق کے لیے خوش آمدید کہتا ہوں. اس میں ہم درود کے بعد کی دعا پڑھیں گے یا درود کے بعد کی یا سلام کے بعد کی دعائیں سیکھیں گے. پہلے ہم حدیث پڑھتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ مجھے وصیت فرمائیے. آپ نے فرمایا غضبناک نہ ہو، یعنی غصہ مت کرو. اس نے کئی مرتبہ اپنی درخواست دہرائی. آپ نے ہر مرتبہ سے یہی وصیت کی کہ غصہ مت کیا کرو. تو اگر غصہ جو ہے دین کے لیے ہے یا اللہ تعالیٰ کی حرمتیں پامال کرنے پر انسان کو غصہ آتا ہے تو یہ غصہ اچھی چیز ہے. البتہ جو دنیاوی معاملات میں ہیں وہ صحیح نہیں ہے. اب ہم آتے ہیں اسپوکن عربک کی طرف. اسپوکن عربک میں پچھلی کلاس میں ہم نے سیکھا تھا تفضل معنا. تفضل یعنی برائے مہربانی آئیے، بیٹھیے، پیجیے، جیسے آپ اس کو استعمال کریں اس معنوں میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں تفضل. اور تفضل کی جمع تفضلو، تفضلو. اوکے، معنی ہمارے ساتھ. اوکے، تفضل معنی، آئیے ہمارے ساتھ، یا جو بھی ہو. دوسرا آج ہم سیکھیں گے من فضلک. من فضلک یعنی پلیز، آپ کی مہربانی، اور مطلب یہ پلیز، یعنی برائے مہربانی آپ کی، یعنی پلیز. من فضلک، آپ کی مہربانی، یعنی پلیز کے معنی میں. ارجوک بھی میں آپ سے امید رکھتا ہوں، یعنی پلیز یہ کام کر دیجئے، اس طرح کے معنی میں ہے. ارجوک میں آپ سے امید رکھتا ہوں. رجا امید کو کہتے ہیں، اور ارجو یعنی میں امید رکھتا ہوں، کا آپ سے، میں آپ سے امید رکھتا ہوں. شکرن، شکریہ، یہ تو اردو کا لفظ ہے، شکرن ہے اس میں، اور ہمارے پاس شکریہ ہے. تو من فضلک یعنی آپ کی مہربانی، ارجوک میں آپ سے امید رکھتا ہوں، اور شکرن یعنی شکریہ. اب ہم گرامر کی طرف آتے ہیں. گرامر میں پچھلی بار ہم نے ضربا اور ظلما دو کی پریکٹس کی تھی، لیکن میں آپ کو اس کے کانٹیکسٹ میں لیے چلتا ہوں. ٹھیک ہے، ہم نے شروع کیا تھا باب فتح سے. فتح، فتح، فتحو، فتحتا، فتحتم، فتحتو، فتحنا، یفتحو، یفتحنا، تفتحو، تفتحنا، افتحو، نفتحو، افتح، افتحو، لا تفتح، لا تفتحو، فاتح، مفتوح، فتح. ٹھیک ہے، یہ باب فتح پہلا اسٹائل ہے، پہلا باب ہے. دوسرا باب جو ہے اس کا، اور فتح کے وزن پر ہم نے جعل بھی کیا، اور فعل بھی اسی وزن پر آتا ہے. دوسرا باب ہے باب نصرا، جو سب سے زیادہ آیا ہے. فتح اور نصرا میں فرق کیا ہے؟ فتح یفتح ہوتا ہے، یہ نصرا ینصر ہوتا ہے. چلیے، نصرا یعنی مدد کی، اس کو بھی ہم ایک بار ریپیٹ کر لیتے ہیں. نصرا نصرو، نصرتا نصرتم، نصرتو نصرنا، ینصرو ینصرونا، تنصرو تنصرونا، انصرو ننصرو، انصر انصرو، لا تنصر لا تنصرو، ناصر منصور نصر. تیسرا اسٹائل جو ہم نے کیا تھا وہ تھا باب ضربا سے. ضربا یعنی مارا. اس کا فرق یہ ہے کہ ضربا یہ یضرب ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کو بھی ہم ریپیٹ کر لیتے ہیں. ضربا ضربو، ضربتا ضربتم، ضربتو ضربنا، یضرب یضربونا، تضرب تضربونا، اضرب نضرب، اضرب اضربو، لا تضرب لا تضربو، ضارب مضروب ضرب،
یہ تھا باب غربہ، تیسرا باب. فتح، نصر، ضرب، ضرب یضرب. ویسے تینوں میں بھی جو ہے ادھر فتح سے یہ مونس فتحت، اور یہ ہیا وہ کھولتی ہے، یا فتح انت تفتح، کیوں نہیں آ رہا آپ کو؟ یفتح یفتحون، تفتح تفتحون، انت تفتح ہیا تفتح، یہ دونوں اشارے جو ہے میچ ہوتے ہیں. اوکے. اور نصر نصرت، اور ہیا تنصرو، انت تنصرو ہیا تنصرو، وہ مدد کرتی ہے. اسی طرح ضربا، اس نے مارا، ہوا ضربا، ہیا ضربت، اس لڑکی نے مارا، اس عورت نے مارا، وہ مارتی ہے. ہیا تضربو، ہیا تضربو، وہ مارتی ہے، انت تضربو، ہیا تضربو. آج ہم چوتھا باب سیکھیں گے اس میں، اور وہ ہے باب سمع. سمع دیکھیے، سمع میں سمع نہیں ہے، سمع سمع، رائٹ؟ تو اس میں پاسٹ ٹینس میں تھوڑا سا چینج ہے، بجائے اس کے کہ سمع سمع، تھوڑا سا ہم نے ہٹ جائے. تو سمع سمعو، سمع یعنی سنا، سمع سمع بصر، سماعت. اوکے. تو اس کی پریکٹس کرتے ہیں. سمع سمعو، سمعت سمعتم، سمعت سمعنا، یسمع یسمعون. دیکھیے یسمعون ہی یسمعون ہی، یہ یسمع ہے، ٹھیک ہے. یسمع یسمعون، تسمع تسمعون، اسمع نسمع، اسمع اسمعوا، لا تسمع لا تسمعوا، سامع مسموع سمع، اور دوسرا جو ہے سماعت بھی ہے، سماعہ، دونوں بھی سیکھے. اصل میں مصدر ایک سے زیادہ بھی آتے ہیں، ٹھیک ہے. سمع بھی صحیح ہے، سماعہ بھی صحیح ہے. تو اس کو ایک بار ہم اور پریکٹس کرتے ہیں. سمع سمعوا، سمعت سمعتم، سمعت سمعنا، يسمع يسمعون، تسمع تسمعون، أسمع نسمع، اسمع اسمعوا، لا تسمع لا تسمعوا، سامع مسموع سمع. آپ ترجمہ کیجئے، سمع اس نے سنا، سمعوا سمعت سمعتم، سمعت سمعنا، يسمع هو سنتا ہے، يسمعون تسمع آپ سنتے ہیں، تسمعون آپ سب، اسمع نسمع، اسمع اسمعوا، لا تسمع لا تسمعوا، سامع مسموع، جس کو سنا گیا یا جو سنا گیا، سمع سننا سننا. اوکے. اچھا، آپ سنتے ہیں کا کیا ہے؟ انت انت تسمع. اچھا، ہوا سمع، اس نے سنا، ہیا سمعت، اس عورت نے سنا، اور وہ سنتی ہے، ہیا تسمع، انت تسمع، ہیا تسمع. اوکے. تو اب جو ہے یہ بھی پکا ہو جانا چاہیے. اسی وزن پر ہم دو اور کریں گے آج. سمع ویسے قرآن کریم میں 100 بار آیا ہے، ٹھیک ہے، راؤنڈ فیگر ہے ان ساری صورتوں میں. اور ضروری نہیں ہے کہ ساری صورتیں قرآن کریم میں آئیں، سمجھ گئے نا آپ. سمع بھی آ، سمع ہو، سمعتا سمعتم آ بھی سکتے، نہیں بھی آ سکتے، لیکن یہ کہ ان ساری صورتوں سے ہٹ کے تو نہیں ہوگا جو ہم نے کی ہیں. البتہ اس میں دو کا صیغہ ہم نے نہیں رکھا ہے، اگر آیا بھی تو بہت کم ہے، اور اس کو وہ بھی سیکھ لیں گے ہم ٹائم سے. اسی طرح ہم نے سمعتی سمعتن وغیرہ نہیں کیا ہے، وہ کریں گے ہم مت ٹائم، وہ بھی آئے گا. لیکن پہلے اگر آپ کو سب جو ہے سر پہ ڈال دیں تو آپ سب کنفیوز ہو کے رہ جائیں گے. اب الحمدللہ کنٹرول میں آ رہا ہے نا، فعل کا باب، فعل کا سٹرکچر، فعل کے صیغے، کنجوگیشن، جو بھی کہیں آپ. اسی وزن پر دو الفاظ آتے ہیں، علیمہ سنا جانا، اور عمل کیا،
تین کریں گے ہم، سمع علم عمل، تینوں بھی ایک ہی پیٹرن پہ آتے ہیں، سمع علم عمل، ٹھیک ہے، سنا جانا عمل کیا، علم یعنی جانا، علم علم، علمت علمت، علمت علمنا، یعلم یعلمون، یعلم یعنی وہ جانتا ہے، ہی نوز، یعلم وہ جانتا ہے، یعلم یعلمون، تعلم تعلمون، اعلم نعلم، اعلم اعلم، کون سے پارے کا نام ہے، اعلم نہیں، ٹینتھ، دسویں پارے کا نام ہے، اعلم انما غنمتم من شيء، جان لو، اعلم جان لو، اوکے، لا تعلم لا تعلم، عالم معلوم علم، اردو کا معلوم یہی سے، معلوم ہے یعنی علم ہے، عالم جاننے والا، معلوم جس کو جانا گیا، علم جاننا، ایک بار پھر، علم علم، علمت علمتم، علمت علمنا، یعلم یعلمون، تعلم تعلمون، اعلم نعلم، اعلم اعلم، لا تعلم لا تعلم، عالم معلوم علم، اسی کے، یہ جو ہے قرآن کریم میں 518 بار آیا ہے، اور ہم عاملہ بھی کریں گے اب، عاملہ یعنی عمل کیا، سنا جانا عمل کیا، سمع علم عاملہ، عاملہ عملو، عملتا عملتم، عملت عملنا، یعملو یعملونا، یعملو یعنی وہ عمل کرتا ہے، تعملو تعملونا، اعملو نعملو، اعمل اعملو، لا تعمل لا تعملو، عامل معمول عمل، عامل یعنی کام کرنے والا، معمول جس پہ کام کیا گیا، اور عمل کام، ٹھیک ہے، یہ میرا معمول ہے یعنی اس پر میں عمل کرتا ہوں، اس پر عمل کیا جاتا ہے، اردو بھی ہم یہاں سے سیکھیں گے، کہاں سے آئی اردو کے الفاظ، کہاں سے آئے یہ معلوم پڑے گا، چلیے، عاملہ عاملو، عاملتا عاملتم، عاملت عاملنا، یعملو یعملونا، تعملو تعملونا، اعملو نعملو، اعمل اعملو، لا تعمل لا تعملو، عامل معمول عمل، اور علم ہو تو عمل ہوگا، علم نہیں ہے تو عمل بھی نہیں ہوگا، فاعلم انہ لا الہ الا اللہ واستغفر لذنبک، اللہ تعالیٰ نے کہا پہلے جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، بہرحال تو یہ 318 بار آیا ہے، اور تینوں ملا کے تقریباً ہم نے اس 6-7 منٹ میں الحمدللہ 1000 جگہ کے قرآن کریم کے الفاظ سیکھ لیے ہیں، الحمدللہ، اس لیے ان ڈرلز کو آپ محبت سے کریں اور اس کی پریکٹس بھی کریں، اس لیے کہ یہ ہمیں الحمدللہ ایک بصارت دیتے ہیں، قرآن کریم کو سمجھنے کے ٹولز ہیں۔ اب ہم آتے ہیں پچھلی، اچھا ایک اور چیز ہم نے کی تھی، اس کو بھی تھوڑا سا دوہرا لیتے ہیں، یہ سب، وہ سب، اور وہ جو، وہ سب جو، ہادا ہا اولائی، ذالک اولائک، الذی الذین، ہادا ہا اولائی، ذالک اولائک، الذی الذین، اور ہادی تلک التی، ہادی تلک التی، اور یہ قرآن کریم میں 2200 سے زیادہ آئے ہیں، تو اٹس ٹو مینی۔ آلرائٹ، ویسے ایک کمپلیشن سیک کے لیے، ہوا سمع، ہیا سمعت، اور ہیا تسمع، انت تسمع، ہیا تسمع، اسی طرح ہوا عمل، ہیا عملت، ہیا تعملو، اور اسی طرح ہوا علم، ہیا علمت، دونوں مکس ہوتے رہتے ہیں، اور ہیا تعلم، وہ جانتی ہے،
آپ جانتے ہیں انت تعلم ہی تعلم. آلرائٹ, اب ہم آتے ہیں پچھلی کلاس کے ریویژن کی طرف. پچھلی کلاس میں ہم نے درود کے بعد کی دو دعائیں سیکھی تھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر ومن عذاب جہنم. اللہم انی, بے شک میں, اعوذ, میں